ਵੋਟਾਂ ਛੋਟਾਂ पा बैठे हैं सोची पे हैं उनकी करिए। तो जिन्होंने ये इलेक्शन मैनेज किए हैं, जिस तरीके से ये रिजल्ट लाए गए हैं, वो अब इस वक्त क्या सोच रहे हैं ये तो आप वही बता सकते हैं। लेकिन जिस जगह पे सियासी जमातों को वो ले आए हैं, अब वहाँ पे कोई भी पार्टी जो है वो हुकूमत बनाने की जो है वो पोजीशन में नहीं है कि वो एक पार्टी जो है वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी और छोटी जमातों के साथ जो है मिलके हुकूमत बना ले। अब जो इस वक्त नताइज सामने आए, वो दो बड़ी सियासी जमातें जब तक एक साथ नहीं होती और फिर छोटी जमातों को नहीं मिलाती, वो हुकूमत बनाने की जो है वो पोजीशन में नहीं है। तो इस वक्त जो सफ़े मातम बिछा हुआ है, वो सबसे बड़ा जो रोग लगा है वो मुस्लिम लीग नून को लगा है। हालांकि रोना पीटना तो पीटीआई का है, लेकिन असल जो रोग लगा है वो मुस्लिम लीग नून बिलखसूस बाऊजी को लगा है, जो चौथी बार वजारत उज़्मा का ख्वाब जो है वो लेके जो है वो पाकिस्तान आए थे कि वो चौथी बार जो है वो वज़ीर आज़म जो है वो बनने जा रहे हैं। क्योंकि उनको गलतफहमी थी कि जो खान साहब का जो बयानिया है उसकी वजह से एस्टेब्लिशमेंट अंडर प्रेशर है। तो मेरे लिए जो इक़्तिदार की राय जो है वो हमवार की जाएंगी, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट सिर्फ इमरान खान ही नहीं, नवाज शरीफ पे भी जो है ना वो क्रास लगा चुकी थी। तो मैं इससे पहले तकरीबन 2 माह पहले जो है ना एक वीडियो में बता चुका था कि मियाँ नवाज शरीफ का जो इस इलेक्शन में जो किरदार है वो बहुत महदूद है। उनको जो चौथी बार वज़ीर आज़म के लिए नहीं लाया जा रहा है, बल्कि 16 माह की जो मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत है और उन्होंने जो परवाज़ की है मियाँ शहबाज ने, उस परवाज़ के नतीजे में जो मुस्लिम लीग नून है वो जो है जितना पॉपुलैरिटी के जिस लेवल पे आ चुकी है, अब वहाँ से अगर इलेक्शन में वो जाएगी तो वो 15-20 सीटों से ऊपर नहीं जाएगी। तो मियाँ नवाज शरीफ को सिर्फ इसलिए लाया गया है कि इस मुर्दा घोड़े में जो है वो थोड़ी सी जान डाले, ताकि इतनी सीट्स तक आ जाए कि वो कम अज़ कम जो है वो तीनों बड़ी पार्टियों की इस पोजीशन में वो आ जाए कि जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी भी ना बने और इस तरह का रिज़ल्ट आए कि वो हुकूमत बनाने के लिए जो एस्टेब्लिशमेंट का किरदार है वो ताकि बढ़ जाए। और वही हुआ कि आज जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के बगैर जो है ये हुकूमत जो है वो नहीं चल पाएगी और नहीं बन पाएगी। तो मियाँ नवाज शरीफ जो है वो खान साहब की तरह उन पे भी जो है ना वो क्रास जो है वो लग चुका था, लेकिन उनको ये गलतफहमी थी कि उनकी चौथी बार वज़ीर आज़म के लिए जो है वो राह हमवार की जा रही है, इसीलिए रेड कारपेट जो है इस्तकबाल है वो जो है वो दिया जा रहा है। तो सिर्फ मियाँ साहब ही नहीं, बल्कि मियाँ साहब की जो चौथी बार वज़ीर आज़म के जो लॉबिंग करने वाले जो लॉबिस्ट थे, जो मुस्लिम लीग नून के अंदर जो सेकंड टियर लीडरशिप में जो लोग थे, वो भी सब शिकस्त से दो चार हुए। उनमें राना सनाउल्लाह, साद रफ़ीक, जावेद लतीफ़, तो ये लोग शिकस्त से दो चार सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुए कि ये वज़ीर आज़म जो चौथी बार जो है वो नवाज शरीफ को लाने पे जो है ना ज़िद थे। तो वो वहाँ शिकस्त से दो चार हुए, जो ओन चौधरी जैसा बंदा 1,72,000 वोट जो है लेके कामयाब होता है या उसे कामयाब कराया जाता है। तो ये इनके साथ भी हो सकता था, लेकिन क्योंकि ये बाऊजी की लाबेस थे और जो शहबाज शरीफ की जो टीम है वो तकरीबन तकरीबन वो जो है वो इलेक्शन जीतने में जो है वो कामयाब हो गए। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ की जो उनके सेकंड ईयर मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप थी, उनमें जो मियाँ नवाज शरीफ को जो वज़ीर आज़म बनाने पे ज़िद थे, वो सब जो है वो शिकस्त से दो चार हुए। तो अगर मियाँ नवाज शरीफ ये इलेक्शन कैंपेन में आने से पहले अगर अपने पार्टी की तरफ से मियाँ शहबाज शरीफ को नामज़द कर देते, जिस तरह उन्होंने अब आके नामज़द किया है, तो मुस्लिम लीग नून को जो ज़िल्लत और रुसवाई हुई है ये भी ना देखना पड़ती। पीटीआई तो अपनी 70-75 सीटों का रोना रो के अपने दिल का गुबार जो है ये इस गम का जो है इजहार करके
وہ سوشل میڈیا ہو، مین اسٹریم میڈیا ہو، یا پرنٹ میڈیا ہو، یا عوام کے بیچ جا کے اس کا اظہار کر کے وہ اندر کا جو اپنا غم جو ہے وہ شیئر کر کے جو ہے وہ تو ان کو تو ریلیف مل رہا ہے، لیکن اب میاں صاحب کیا کریں، بہو جی کیا کریں کہ وہ اپنا غم نہ دکھانے جو گئے ہیں نہ بتانے جو گئے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہوا۔ تو میاں نواز شریف جو ہے وہ اگر الیکشن کمپین میں اترنے سے پہلے ہی مسلم لیگ نون کی طرف سے شہباز شریف کو نامزد کر دیتے تو مسلم لیگ جس مقام پہ آج کھڑی ہے وہ اس سے بہت بہتر پوزیشن میں جو ہے وہ آ چکی ہوتی، لیکن وہ بضد تھے کہ ان کو چوتھی بار جو ہے وزیر اعظم بنایا جائے، اور صرف جو خان صاحب کا جو بیانیہ تھا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، وہ اس سے جو ہے نا اپنے لیے جو ہے وہ مفاد حاصل کرنا چاہتے تھے کہ تاکہ میرے لیے جو ہے وہ رائے ہموار کی جائے۔ تو جو الیکشن میں یا جو میاں صاحب جن سے امید لگائے بیٹھے تھے، کیونکہ وہ یہ تو کہہ رہے تھے کہ سنگل لارجسٹ پارٹی تو ہمیں 2/3 اکثریت دلوائی جائے، تو وہ اکثریت کی بات جو ہے 2/3 کی وہ عوام سے نہیں کر رہے تھے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے مخاطب تھے کہ مجھے جو ہے 2/3 اکثریت جو ہے وہ دلوائی جائے۔ لیکن مینج کرنے والوں نے بھی کمال کیا کہ ایسے تینوں جماعتوں کو لے آئے کہ کوئی بھی جماعت جو ہے حکومت بنانے کی جو ہے پوزیشن میں نہیں ہے جب تک کہ 2 بڑی سیاسی جماعتیں جو ہے نا وہ کولیشن میں نہیں آ جاتی، اور 7 چھوٹی جماعتوں کو جو ہے نا وہ نہیں لیا جاتا۔ تو اس مخلوط حکومت جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے سارے چل سکتی ہے، ان کے پر ڈیپینڈ کرے گی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ اس کو اپنا دھکا جو ہے دے رکھے، اور یہی اسٹیبلشمنٹ کا بھی پلان تھا کہ ایک کمزور حکومت جو ہے وہ جو ہے لائی جائے۔ جہاں تک یہ بیانیہ کہ کوئی سنگل لارجسٹ پارٹی ہوتی اگر تو وہ ڈیلیور کرتی تو ایک مضبوط حکومت ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک قوم خیالی ہے، کیونکہ ہماری سیاسی جماعتوں کے پاس نہ عقل ہے، نہ دانش ہے، نہ وین ہے۔ آپ ان کے جو پارٹی منشور ہے وہ اٹھا کے دیکھ لیں کہ ان کے پارٹی منشور تو نہ ہونے کے برابر ہے۔ وہ مستقبل کا جس طرح کے ہم فیس کر رہے ہیں، جو معیشت کے میدان میں وہ جو ہمالیہ ہمارے سامنے کھڑا ہے اسے سر کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی پلان ہی نہیں ہے۔ یہ صرف ریلیف کی تو بات کرتے ہیں کہ ہم عوام کو یہ ریلیف دیتے ہیں، کوئی جماعت کہتی ہے ہم 300 یونٹ جو ہے بجلی فری کر دیں گے، کوئی دوسری جماعت کوئی اور ریلیف کا جو ہے وہ اعلان کرتی ہے، لیکن یہ کوئی بھی سیاسی جماعت بتانے کو تیار نہیں ہے کہ یہ ریلیف دے گے کہاں پہ۔ ملک تو قرضوں پہ چل رہا ہے، اب قرضہ واپس کرنے کی بات نہیں، قرضے کا جو سود ہے وہ واپس کرنے کی پوزیشن میں جو ہے وہ نہیں ہے، تو یہ ریلیف کا اعلان کر رہی ہیں، لیکن یہ بتانے کو قوم کو تیار نہیں ہے کہ یہ ریلیف تو دیں گے، لیکن یہ کہاں سے دیں گے؟ کیا مزید قرضے لے کے عوام کو ریلیف دے کے ان کے اوپر ایک اور جو ہے نا عذاب مسلط کریں گے؟ تو ہمارے جو سیاسی جماعتیں ان کے پاس نہ عقل ہے، نہ دانش ہے، نہ وین ہے، نہ کوئی روڈ میپ ہے، نہ ان کے پاس کوئی مسائل کا حل ہے۔ اس لیے یہ اگر اکثریت بھی انہیں دلا دی جاتی، ان کو 2/3 اکثریت مل جاتی، تو یہ اپنی جو ٹینیور ہے انجوائے کرنے کے سوا انہوں نے کرنا کیا تھا؟ جب سیاسی جماعتوں کے پاس کوئی پلان ہی نہیں ہے، کوئی وین ہی نہیں ہے، یہ تو صرف جو ہے نا قرضوں پہ مزید قرضے لے کے جو ہے نا وہ ٹائم پاس پالیسی جو ہے نا وہ ہے جو ضیاء اللہ کے مرحوم انہوں نے جب جنیجو حکومت توڑی تھی تو انہوں نے ایک پہلے شعر پڑھا تھا، اس کے بعد یہ جو ہے نا 58(2)B کے تحت جو ہے نا وہ ہتھوڑا چلایا تھا۔ وہ شعر تھا کہ قرض کی پیتے تھے میں اور کہتے تھے ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن۔ تو یہ صرف قرض پہ جو ہے نا ملک کو چلا رہے ہیں، جبکہ ملک کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے نہ ان کے پاس کوئی روڈ میپ ہے، نہ پلان ہے، اور نہ یہ وین ہے کہ یہ ملک کو ٹریک پہ لے آئیں۔ تو ان حالات میں اگر ان سیاسی جماعتوں کو، وہ پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ نون ہو، کسی کے پاس بھی پلان نہیں ہے
کہ ملک کو اپنے پاؤں پہ کیسے کھڑا کرنا ہے. جب ان کے پاس پلان ہی نہیں ہے تو ان کو یہ سنگل لارجسٹ پارٹی بنتے یا دو تہائی اکثریت بنتے یا ایک مضبوط ترین حکومت ہوتے تو کیا ڈیلیور کرنا تھا. تو اینڈ ریزلٹ یہی ہے کہ ہمارے پاس نہ وہ لیڈرشپ ہے، اور جو لیڈرشپ اس وقت دستیاب ہمارے پاس ہے ان کے پاس عقل، دانش اور بیان نہیں ہے. جب یہ تینوں چیزیں نہیں ہوں گی تو انہوں نے دو تہائی اکثریت لے کر جو ہے نا وہ عوام کے لیے کون سے جو خواب ہے وہ